الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول کریم آج انشاء اللّہ ہم سورہ ان نصر کی تشریح کریں گے نا جسے ہم اذا جاء نصر اللہ والفتح کہتے ہیں نا یہ سورت قرآن کی آخری سورت ہے جو سورت کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور یہ جب آپ حج کرنے گئے تو اس دن جو ہے ایام تشریق کے تین دنوں میں سے غالباً بیچ والے دن میں نازل ہوئی نہیں ہے اور اس صورت میں ہی اللہ کے رسول نے یہ اشارہ پا لیا تھا اور حجت الوضاء کا جو خطبہ تھا اس میں ہی آپ نے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ میری ملاقات یعنی اس دن کے بعد اگلے حج تک آپ سے ملاقات نہیں ہوگی شاید نہ اذا جا بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے اس کا ترجمہ پڑھ لیں پھر تھوڑی سی بحث کرتے ہیں اذا جا نصر اللہ پر جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح نصیب ہو جائے محمد الناس یدلونہ فی دین اللہ افواجا اور آپ دیکھو کہ لوگ جوگ در جوگ پورے قبیلے کے قبیلے آبادیوں کی آبادیوں اسلام میں داخل ہو رہی ہیں یعنی اب وہ وقت چلا گیا ہے محمد علیہ السلام جب دو دو چار چار آدمی آ کر چھپ چھپ کر سلام لاتے تھے اب اللہ کی مدد آ گئی فتح نصیب ہو گئی اسلام غالب ہونے والا ہے اور غالب ہو گیا یہاں پر فصب حب رَبِّكَ وَسْتَغْفِرُوْا اِنَّهُ وسطرو انکانہ جب یہ ہو جائے سمجھ لو کہ اب آپ زمین پر جس کام کے لیے بھیجے گئے تھے وہ آپ کا کام پورا ہو چکا اب آپ واپسی کی تیاری کیجئے اللہ کے رسول علیہ السلاۃ والسلام سمجھ گئے تھے اس بات کو فصب بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرُوْا اِنَّهُ وسطرو انکانہ اللہ کی حمد کے ساتھ اس کی تصدیق کے ساتھ اس سے مغفرت کی دعا کریں اللہ ہی با... اللہ ہی بہت مغفرت کو بل فرمانے والا ہے یہ یہ وہ پیغام تھا جو اللہ نے آخری حج تو آپ نے جو کیا ایک ہی حج تھا وہ اس پر جب خطبہ دیا آپ نے تو آپ کو بتا دیا تھا کہ محمد آپ کا پروگرام پورا ہو چکا ہے آپ نے جو صحبتیں برداشت کی اس دین کے لیے ہم نے آپ کو چنا اور آپ نے جو جو کہ جتنی بھی محنت کری اس کے لیے وہ ہمارے سامنے ہے اب مدد جو ہے اللہ حق پر اندازہ لگائی ہے کہ اللہ نے خود قرآن میں کہا تھا کہ ہم فرشتے اتارتے ہیں فرشتے اتار رہے ہیں ہم مگر مدد جب آئے گی تو اللہ کی اللہ ہی کی مدد ہوگی اس کے بغیر ان نصر فتح ممکن نہیں ہے تو ہماری مدد آ گئی یہ دین پورا ہو گیا یہ کتاب پوری ہو گئی قیامت تک انشاء اللہ تعالی محمد یہ کتاب بھی باقی رہے گی تیرا دین بھی انشاء اللہ باقی رہے گا تیرا ذکر بھی باقی رہے گا مگر واپسی کا راستہ ہم نے ہر مخلوق کے لیے مقرر کر دیا ہے اس سے کسی کو مفر نہیں ہے اس راستے پر آپ کو بھی چلنا ہے اور یہ دنیا کا سفر پورا کرنا ہے اذا پھر ہم تھوڑا سا معنی دورا دیتے ہیں پھر دو ایک بہت چھوٹی جی مفسرین نے بھی زیادہ اس پر تفصیل سے گفتگو نہیں کی تقریباً بہت چھوٹی گفتگو کی ہے اضا جا نصر اللہ جب اللہ کی مدد آ جائے اللہ کی مدد آ گئی والفتح اور فتح نصیب ہو جائے ورائے تن سا فی دین اللہ افوا اور محمد آپ دیکھ لو صلی اللہ علیہ وسلم کہ لوگ جوک در جوک اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں بحمد ربی بِحَمْدِ رَبِّكَ پھرو اس کی تصویح کے ساتھ اس کی حمد کرے محمد علیہ السلام اور اللہ تعالی سے استغفار کرو ان نہ تَوَّابَ وہی ہے جو تواب ہے جو قبول کرنے والا ہے آپ کو اندازہ لگائیے احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں سینکڑوں مرتبہ اس سے پہلے بھی استغفار کرتے تھے مگر جب یہ صورت نازل ہو گئی تو بعض مسنون اذکار ہیں وہ بہت زیادہ آپ پڑھنے لگے نا بعض ام المومنین سے روایت ہے کہ ہم نے پوچھا کہ اللہ کے رسول یہ کیا چیز ہے جو آپ پڑھنے لگے ہو فرمایا میری امت کے لیے ایک نشانی ہے اور جب وہ نشانی آ جائے تو مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں یہ جو ہے یہ اذکار کروں ام المومنین کہتی ہیں کہ غالباً ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے تو میں نے فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے فاطمہ مجھے یاد ہے ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے کان میں کوئی سرگوشی کی تھی تو آپ رو پڑی تھی پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری سرگوشی کی تو آپ حضی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا آپ کو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ پہلے پہلے اللہ کے رسول نے میرے کان میں فرمایا کہ اے فاطمہ اب میرا واپسی کا ٹائم آ گیا ہے میں بہت جلد ہی اس دنیا کو چھوڑنے والا ہوں تمہارے سے جدائی ہے یہ سن کر میں رو پڑی پھر جب میں روئی تو اللہ کے رسول نے دوبارہ میرے کان میں کہا کہ اے فاطمہ میرے گھر والوں میں سے تو پہلی ہوگی جو وہاں آ کر مجھ سے ملے گی تب میں ہنس پڑی اللہ اکبر یہ وہ یہ حکم تھا یہ پیغام تھا جو اللہ نے وہی کے ذریعے دیا تھا اور اس پیغام کو بھی ہر کوئی نہیں سمجھ سکا تھا اندازہ لگائیے نا ابن عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چچا تھے ان کے بیٹے ابن عباس ہی کے نام سے مشہور ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر کا زمانہ جب رسول اللہ کے زمانے میں غالباً بہت چھوٹے تھے یہ دیکھیں حضرت رسول اللہ پردہ فرما گئے حضرت ابو بکر چلے گئے عمر رضی اللہ تعالیٰ کا دور ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نما کہتے ہیں کہ مجھے حضرت عمر جو بدر میں لڑنے والے بزرگ تھے جب کوئی محفل ہوتی مجھے بلا لیتے تھے وہاں پر اور ان کے ساتھ بٹھاتے تھے حالانکہ یہ سب بوڑے بوڑے ہو گئے تھے میں تو جوان قسم کا لڑکا تھا جب بھی ان کا اجلاس ہوتا مجھے ضرور بلاتے تھے تو ان میں سے بعض صحابہ نے کہا کہ امیر المن ہمارے لڑکے بھی تو آخری سے عمر کے انہیں نہیں بلاتے آپ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کسی دن پتا ہوں گا آپ کو نا ایک دن وہ کہتے ہیں کہ میں مجھے اسپیشل بلایا کہ فلاں دن کوئی اجلاس ہے یا کیا ہے ابن عباس آپ آب بھی آئیے گا میں سمجھ گیا کہ ضرور کوئی بات ہونے والی ہے اس دن تو وہ سارے شیوخ بیٹھے تھے تو حضرت عمر نے ان سے سوال کیا کہ سورہ ان نثر ہے جو اللہ نے نازل کی اس کا جو ہے کیا مطلب ہے فلاں آپ بتائیے وہ کہنے کا اس میں اللہ نے کہا تھا کہ جب میری مدد آ جائے اور فتح نصیب ہو جائے تو پھر آپ یہ کریں کسی اور سے پوچھا آپ نے کسی اور نے فرمایا کہ ہاں اللہ نے کہا تھا کہ جب لوگ فوج در فوج جوگ در جوگ دین میں داخل ہونے لگیں تو پھر آپ استغفار کیا کیجئے کسی اور سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں معلوم نہیں نا پھر حضرت عمر نے کہا ابن عباس کو کہ اے اللہ کے رسول کے تجزاد آپ کیا کہتے ہو اس صورت کے بارے میں نا تو ابن عمر کہتے ہیں میں نے کہا کہ امیر المومنین اس میں اللہ نے یہ اشارہ دیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ محمد اب تمہارا واپسی کا سفر قریب آ گیا ہے ابن عمر نے کہا کیا کہ یہ بچہ ڈیزرو نہیں کرتا کیا اس قابل نہیں ہے یہ کہ تم بدر میں لڑنے والے ہو اللہ نے تم سے وہ وعدہ کیا ہے کہ اہل بدر چاہے کچھ بھی کریں انہیں معاف ہے اس باریکی کو تم نہیں سمجھ سکے یہ بچہ سمجھتا ہے مجھے معلوم تھا اسے معلوم تھا کہ اس ازاں کا مطلب کیا ہے اسی لیے میں اسے اپنی جو ہے مجلس ہوتی ہیں ان میں بلاتا ہوں آپ کو تو یہ چھوٹی سی اس کی تفسیر ہے مفسرین نے بھی تقریباً اتنی بات کی ہے اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن کو پڑھیں اس کو سوچیں سمجھیں اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما علین البلاغ واخر و عن الحمد اللہ رب العالمين